إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ ابراہیم کی ایک دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. یہ آیتیں دراصل حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعاؤں پر مشتمل ہیں. آج کے خطبے میں میں اسی موضوع پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے بہت ساری دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے. ہم وقتاً فوقتاً سنتے رہتے ہیں اس موضوع پر کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنی زندگی کے مختلف مرحلوں میں اپنے رب سے کیا کیا مانگا اور کیسے مانگا. ان ساری دعاؤں کو یکجا کر کے آج انشاءاللہ تعالی آج کے خطبے میں آپ کے سامنے گفتگو ہوگی. لیکن اس سے قبل آنے والے ایام کے سلسلے میں کچھ باتیں میں بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ دیکھیے، آج ماہ ذوالقعد کی 26 تاریخ ہے. ہماری رویت کے اعتبار سے اس طرح دو چار دن بعد، دو چار دن کے وقفے سے ہم سب ماہ ذوالحج میں داخل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. ماہ ذوالحج ہجری سال کا آخری مہینہ ہے، اور اس مہینے کا جو پہلا عشرہ ہے، جو پہلے 10 دن ہیں، یہ بڑی فضیلت والے ہیں. ذوالحج کا پہلا عشرہ، ماہ ذوالحج کے پہلے 10 دن، کتاب و سنت میں ان کی بڑی اہمیت آئی ہے. اور اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس عشرے کی قسم کھائی ہے. اللہ نے کہا والفجر ولیال عشر، کہا کہ قسم ہے فجر کے وقت کی، اور قسم ہے 10 راتوں کی. مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین کا اتفاق ہے کہ لیال عشر 10 راتوں سے مراد یہی ماہ ذوالحج کا پہلا عشرہ، ماہ ذوالحج کے پہلے 10 دن ہیں. اللہ رب العالمین جس عشرے کی قسم کھائے، اللہ رب العالمین جن دنوں اور جن راتوں کی قسم کھائے، آپ اندازہ کیجئے کہ وہ راتیں کتنی عظمت والی ہوں گی، وہ عشرہ کتنا عظمت والا ہوگا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 دنوں میں زیادہ سے زیادہ عمل صالح کرنے پہ ابھارا ہے. آپ نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من هذه الایام العشر، کہا کہ اللہ تعالی کو نیک عمل جتنا اس عشرے میں پیارا ہے، نیک عمل جتنا اس عشرے میں محبوب ہے، اس اتنا زیادہ یہ نیک عمل اور کسی دن میں محبوب نہیں ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس عشرے میں ہونے والا عمل، اس عشرے میں ہونے والی نیکیاں اللہ رب العزت کے پاس بڑی قیمت رکھتی ہیں. اس لیے بھائیوں، یہ جو دو چار دن بعد ہم جس عشرے میں داخل ہونے والے ہیں،
یہ بڑی فضیلت والا عشرہ ہے. میں تو کہتا ہوں کہ یوں اس عشرے کا استقبال ہونا چاہیے جیسے ماہ رمضان کا استقبال ہوتا ہے. ماہ رمضان کی آمد پر جیسے خوشی محسوس ہوتی ہے, واللہ عشر ذلحج کی بھی کتاب و سنت میں اتنی فضیلت آئی ہے کہ ماہ رمضان کی آمد پہ اہل ایمان کے دلوں میں جو روحانی مسرت محسوس ہوتی ہے, عشر ذلحج کی آمد پہ بھی اسی روحانی مسرت کا احساس ہونا چاہیے. اور ماہ رمضان میں جیسے ہم اپنی زندگیوں میں تبدیلی دکھاتے ہیں, عبادت کی طرف پلٹ آتے ہیں, مسجدوں سے جڑ جاتے ہیں, دین کے ہو جاتے ہیں, وہ تو زندگی میں زندگی کی ایک سانس یہ چیز مطلوب ہے. لیکن خاص طور پر یہ فضیلت والے جو ایام ہیں ان ایام میں یہ جذبہ زیادہ مطلوب ہے. تو ماہ رمضان میں جس طرح ہماری زندگیوں میں تبدیلی نظر آتی ہے, اس عشرے میں بھی ویسی ہی تبدیلی ہم سب کو دکھانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور یاد رہے یہ سب چیزیں توفیق الہی کے بغیر ناممکن ہے. اللہ سے طالب توفیق ہونا چاہیے, مجھ کہنے والے کو بھی, آپ سبھی سننے والوں کو بھی, کہ پروردگارہ تیری عظمت دو, کہ پروردگارہ شریعت تیری شریعت میں جو ایام جو مقامات فضیلت والے ہیں جنہیں شعائر اللہ سے تعبیر کیا گیا ہے ان کی عظمت کا لحاظ کرنے اور اپنی زندگیوں میں خاطر خواہ تبدیلی لانے کی توفیق عطا فرما. یہ دعا ہم سب کو اللہ سے کرنی چاہیے, یہ توفیق اللہ سے ہم سب کو طلب کرنا چاہیے. توفیق الہی کے بغیر ہم نیک نہیں بن سکتے, توفیق الہی کے بغیر ہم سنبھل نہیں سکتے, توفیق الہی کے بغیر ہم گناہوں سے رک نہیں سکتے. اس لیے اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ پروردگارہ ماہ ذلحج آ رہا ہے, اس کا پہلا عشرہ آ رہا ہے, اس کی قدر کرنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرما دے. یہ دعا ہم سب کو کرنی چاہیے. اور اس حوالے سے اس پیارے نبی کی اس تعلیم کی یاد دہانی بھی ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ قربانی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, جو لوگ قربانی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ ماہ ذلحج شروع ہونے کے بعد اپنے بال اور ناخن نہ کٹوائیں جب تک کہ عید نہ ہو جائے. اس لیے جو احباب قربانی کر رہے ہیں اور ہم میں سے اکثر الحمدللہ کرتے ہیں, وہ اس تعلیم کا خاص خیال رکھیں کہ ذلحج کا چاند نظر آنے سے پہلے کٹنگ کروا لیں اگر ضرورت ہے, ناخن کاٹ لیں اگر ضرورت ہے. ذلحج کا چاند نمودار ہونے کے بعد 10 دن یہ سب کرنے کی اجازت نہ ہوگی. حضرات, یہ جو عشر ذلحج کی فضیلت ہے اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, اس میں سے دو بڑی وجہ یہ ہیں, اس عشرے میں دو بڑی عبادتیں جمع ہو گئیں, دو عظیم عبادتیں, دو بڑی مناسبتیں اس عشرے میں. ایک فریضہ حج بیت اللہ کی شرعی مناسبت, اور ایک عید الاضحیٰ کی مناسبت سے قربانی کی عبادت. اور یہ دونوں ہی عبادتیں, فریضہ حج بیت اللہ اور قربانی, ان دونوں ہی عبادتوں کا حیات ابراہیمی سے گہرا رشتہ, گہرا تعلق ہے. قربانی سنت ابراہیمی اس کو کہا جاتا ہے, اور حجاج کرام حج کے دوران جن جن مقامات پہ ٹہرتے ہیں ان مقامات سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور ابراہیم علیہ السلام کی تاریخ کے کئی مرحلے جڑے ہوئے ہیں. اس طرح فریضہ حج بیت اللہ ہو یا عید الاضحیٰ ہو, اور عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہونے والی قربانی ہو, ان دونوں کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے بڑا گہرا ربط ہے, بڑا گہرا تعلق ہے. اور واقعی حیات ابراہیمی بڑے سبق رکھنے والی حیات ہے, بڑی عبرتیں رکھنے والی زندگی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمارے لیے, آپ کے لیے بڑا پیغام رکھتا ہے. بڑی خصوصیتیں ہیں اس زندگی کی, بڑی خصوصیتیں ہیں اس حیات کی. اللہ رب العزت نے اپنے خلیل کو دنیا میں بھیجنے کے بعد, ابراہیم علیہ السلام کو دنیا میں مبعوث فرمانے کے بعد اتنا بڑا اعزاز انہیں عطا کیا کہ ان کے بعد نبوت و رسالت کو ان کے خاندان میں محصور کر دیا گیا. ابراہیم علیہ السلام کے بعد اس دنیا میں جتنے نبی آئے, جتنے رسول آئے, جتنے پیغمبر آئے, سب کے سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان ہی سے تھے.
پہلے تو بنو ان کی جو بنو جو شاخ ان کی جو نسل بنو اسحاق سے چلی انبیاء بنو اسرائیل کا سلسلہ اس میں چلا اور آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ان کی جو نسل بنو اسماعیل سے چلی اس میں سے آئے اس طرح اللہ رب العزت نے نبوت و رسالت کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں ان کے بعد محصور کر ڈالا اور ان کے لئے بڑے شرف کی بات تھی ان کی چار نسلیں ایسی ہیں کہ تسلسل کے ساتھ بنا وقفے کے اللہ نے ان کی چار نسلوں کے سروں پر تاج نبوت رکھا چار نسلوں کے سروں پر تاج نبوت رکھا وہ خود نبی ان کے بیٹے نبی ان کے پوتے نبی ان کے پڑ پوتے نبی ابراہیم علیہ السلام نبی ان کے بیٹے اسحاق نبی ان کے بیٹے یعقوب نبی ان کے بیٹے یوسف نبی علیہم الصلاۃ والسلام جمیعاً اسی لئے جب پیارے نبی سے پوچھا گیا ایک موقع سے یا رسول اللہ من اکرم الناس من اکرم الناس اللہ کے نبی لوگوں میں سب سے زیادہ عزت کا سرمایہ کس ہستی کے پاس ہے لوگوں میں سب سے زیادہ باعث عز و شرف کون سی ہستی ہے آپ نے فرمایا پہلے تو آپ نے فرمایا کہ سائل کا مقصد صفت ہے اس لئے آپ نے کہا اتقاہم اتقاہم آگے لوگوں میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جس کے دل میں اللہ کا تقوی زیادہ ہو سائل نے کہا لیس عن ھذا نسألک اللہ کے نبی ہم اس کے بارے میں نہیں پوچھ رہے ہیں اللہ کے نبی صفت کے بارے میں نہیں تب آپ نے کہا فیوس اگر صفت کے بارے میں نہیں شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہو کہ کون سی شخصیت سب سے زیادہ عزت کا سرمایہ رکھتی ہے آپ نے کہا فیوسف نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن خلیل اللہ کہا کہ جو عزت کا سرمایہ یوسف علیہ السلام کے پاس ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں وہ خود نبی ان کے باپ یعقوب نبی ان کے دادا اسحاق نبی ان کے پردادا ابراہیم نبی کہا یہ سب سے زیادہ عز و شرف کا سرمایہ رکھنے والی ہستی اور شخصیت ہے حضرات ابراہیم علیہ السلام کی حیات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی آپ دیکھیں آزمائشوں سے بھری ہوئی زندگی ہے اور آزمائشیں بھی ایسی قدم قدم پر آزمائشیں ہر آنے والا امتحان گزرے ہوئے امتحان سے بڑا اور ہر امتحان آپ سے قربانی کا تقاضا کرنے والا خلیل اللہ ہر امتحان میں کامیاب رہے اور ہر آزمائش نے ان سے جس چیز کی قربانی چاہی اللہ کے راستے میں اس چیز کی قربانی دینے سے کبھی وہ پیچھے نہیں ہٹے تو آزمائشوں سے بھری ہوئی زندگی امتحانات سے بھری ہوئی زندگی قربانیوں سے بھری ہوئی زندگی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اور انہی آزمائشوں سے گزرتے ہوئے انہوں نے بہت ساری دعائیں کی انہی امتحانات سے گزرتے ہوئے انہوں نے بہت ساری مرادیں اللہ سے مانگی یہ قربانیاں دیتے ہوئے اپنی بہت سارے اللہ رب اپنی ارمانیں آرزویں انہوں نے اللہ کے سامنے رکھی انہی کو دعاؤں کی شکل میں قرآن مجید نقل کرتا ہے میرے خطبے کا اصل موضوع وہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں جو قرآن میں آئی ہوئی ہیں آئیے ہم حالانکہ یہ کوئی نئی بات نہیں آپ نے مختلف خطبات جماعت میں دروس میں یہ سنی ہوگی لیکن سیکھنے کی بات یہ ہے کہ دعا کا سلیقہ کسے کہتے ہیں دعا کیسی کرنی چاہیے اللہ سے کیا کیا مانگنا چاہیے کیسے مانگنا چاہیے مانگنے کا سلیقہ کیا ہے مانگنے کا ادب کیا ہے یہ ساری چیزیں انبیاء و رسول علیہ السلام کی دعائیں سکھاتی ہیں ہم گفتگو شروع کرتے ہیں اس دعا سے جو دعا کے جس دعا سے میں نے خطبے کا آغاز کیا ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا اللہ سورہ ابراہیم میں نقل کرتا ہے کہ خلیل اللہ نے شہر مکہ کے حوالے سے یہ دعا کی کہا کہ رب اجعل هذا البلد آمینا پہلی دعا دعا کا پہلا جملہ رب اجعل هذا البلد آمینا واجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام پروردگارہ اس شہر مکہ کو جہاں تیرے حکم سے میں نے اپنی زوجہ حاجر کو بسایا ہے جہاں تیرے حکم سے میں نے اپنے لخت جگر معصوم اور ننے سے اسماعیل کو ٹھہرایا ہے پروردگارہ اس شہر مکہ کو امن والا شہر بنا دے
بھائیو انبیاء کی دعاؤں سے یہ سبق لو، انبیاء کی زندگی سے یہ سبق لو، ابراہیم خلیل اللہ کی یہ دعا بتاتی ہے کہ انسان جہاں بھی جیتے ہیں بستے ہیں، کسی بھی ملک میں، کسی بھی اسٹیٹ میں، کسی بھی شہر اور سٹی میں، کسی بھی محلے اور ایریے میں، جہاں بھی انسان بستے ہیں، انسانوں کی پہلی ضرورت کھانا پینا نہیں، انسانوں کی پہلی ضرورت امن ہے، انسانوں کی پہلی ضرورت امن ہے کہ جہاں انسان بسے ہوئے ہیں وہاں امن ہونا چاہیے، کسی انسان کی جان کے لیے خطرہ نہ ہو، کسی انسان کے مال کے لیے خطرہ نہ ہو، کسی انسان کی عزت و آبرو کے لیے خطرہ نہ ہو، سب کی جانیں محفوظ ہوں، سب کا مال محفوظ ہو، سب کی عزت و آبرو محفوظ ہو، انسانی آبادی کی اولین ضرورت امن ہے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا بتاتی ہے، یہ اگر نہ ہو، امن اگر نہ ہو، جانوں پر خطرے منڈلا رہے ہو، آبرو پہ خطرے منڈلا رہے ہو، مال پہ خطرے منڈلا رہے ہو، زندگی میں ہزار نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہو، کسی نعمت کی لذت کا حقیقی احساس ہمیں نہیں ہوگا اگر امن نہیں ہے تو. اس لیے خلیل اللہ نے انسانی آبادی میں امن کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے اپنے رب سے پہلی دعا کی، اے اللہ اس شہر مکہ کو امن والا شہر بنا دے، اور اس کے بعد کہا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اور ادھر سورہ بقرہ میں امن کے بعد رزق کی دعا کی، کا ورزق اہلہ من الثمرات، اور اے اللہ یہاں کے باشندوں کو پھلوں کی روزی دے دے، دعائے ابراہیمی کا کرشمہ دیکھو، دعائے ابراہیمی کا نتیجہ دیکھو، مکہ سنگلاخ زمین ہے، وہاں سوائے کھجور کے کوئی اور پھل اگتا نہیں ہے، سوائے کھجور کے اس سرزمین میں کسی اور پھل کو اگانے کی قابلیت نہیں ہے، لیکن واللہ سال کے بارہ مہینے، سال کے بارہ مہینے دنیا کے کسی بھی کونے کا پھل ہو، دنیا کے کسی بھی موسم کا پھل ہو، آج بھی آپ کو شہر مکہ کی گلیوں میں ملے گا، شہر مکہ میں کھانے پینے چکھنے اور دیکھنے کو ملے گا، وارزق اہلہ من الثمرات کی دعائے ابراہیمی کا نتیجہ ہے. پھر خلیل اللہ نے اس دعا میں اللہ سے ایک اور چیز مانگی، کہا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو شرک کے فتنے سے بچا لینا، اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی کے فتنے سے بچا لینا. اللہ اللہ، خلیل اللہ ہیں، امام الموحدین ہیں، اللہ اکبر، شرک سے کتنا ڈر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اللہ مجھے بھی شرک سے بچا لے، میری آنے والی نسلوں کو بھی بچا لے. اپنے آپ کا جائزہ لو، اپنے آپ سے پوچھو، میں اپنے آپ سے پوچھوں، آپ اپنے آپ سے پوچھو، ہم نے اپنے رب سے کتنی مرتبہ یہ دعا مانگی ہے کہ اے اللہ ہمیں ہماری نسلوں کو شرک سے بچا، خبر پرستی سے بچا، درگاہ پرستی سے بچا، بت پرستی سے بچا، بدعت اور خرافات سے بچا. ارے دعا کے لیے ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں، ہم اتنے مادہ پرست ہیں، ہماری ساری دعائیں دنیا کے ارد گرد گھومتی رہتی ہیں. دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں، ہم اللہ سے صرف دنیا مانگتے ہیں. ہاں دنیا بھی اللہ ہی سے مانگنی ہے، ہر چھوٹی بڑی چیز اللہ ہی سے مانگنی ہے، لیکن یہ غلط ہے کہ صرف دنیا ہی مانگتے رہ جاؤ اور آخرت نہ مانگو، یہ غلط ہے. خلیل اللہ نے کہا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، پروردگارا مجھے اور میرے بچوں کو، میری آنے والی نسلوں کو بت پرستی سے بچا لینا. اس لیے آتا ہے مفسرین، علامہ ابن کثیر نے بعض سلف سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے خلیل اللہ کی یہ دعا پڑھی، رونے لگے اور کہنے لگے ومن یأمن البلاء بعد ابراہیم، کہا کہ شرک کی اس آفت سے اگر ابراہیم علیہ السلام اس قدر بے چین ہیں تو کون کون بے خوف رہ سکتا ہے شرک کی اس مصیبت سے اور شرک کی اس بلا سے. حضرات، ایک چیز ہے دین پر چلنا اور ایک چیز ہے دین پر جمے رہنا، دین پر استقامت، اور استقامت بھی صرف ہماری زندگی تک نہیں، ہمارے بعد ہمارے بچے دین پر جمے رہیں، ان کی نسلیں دین پر جمے رہیں. ایک سچے دیندار انسان کی فکر اور تڑپ ہوتی ہے کہ میں اور میری آنے والی نسلیں ہم دین پہ جمے رہیں، توحید پہ جمے رہیں، کہیں ہمارے قدم بہک نہ جائیں، بھٹک نہ جائیں.
اور یہ چیز بے ساختہ دعا کی شکل میں اس کی زبان سے ظاہر ہوتی ہے. حضرت خلیل اللہ کی زندگی میں بھی یہ چیز دیکھنے کو ملے گی. اپنی آنے والی نسلوں کے ایمان کی فکر, اپنی آنے والی نسلوں کے دین اور عقیدے کی فکر جو دعا بن کر ان کی زبان سے نکلی جب وہ اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ دعا کرتے ہیں, ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امة مسلمة لك, پروردگارا ہمیں اپنا فرما بردار رکھ ہمیشہ, ومن ذریتنا امة مسلمة لك اور ہماری ذریت سے ایک تیری اطاعت گزار امت برپا فرما, ہماری نسل سے تیری اطاعت گزار امت برپا فرما, یعنی امت محمدیہ اس کا مصداق ہے. خلیل اللہ کی دعا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس دعا کو قبول کرتے ہوئے اس امت کو برپا کیا جس امت کی صفت تھی اسلام, یعنی جذبہ اطاعت. ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم, پروردگارا ہمیں ہماری عبادت کے طور طریقے بتا دے, سکھا دے, ہمیں معاف فرما, تو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. اور یہی تڑپ تھی آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی تڑپ تھی کہ خلیل اللہ نے دعا کی, ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اے اللہ یہ جو شہر مکہ ہے اور یہ جو آبادی ہے ان میں ایک ایسا رسول بھیجنا, ان میں ایک ایسا رسول بھیجنا جو رسول کے انہیں تیری آیتیں پڑھ کر سنائے, کتاب و حکمت کی باتیں سکھائے اور ان کی تربیت کرے, انہیں پاک صاف کرے, ان کا تزکیہ کرے. یعنی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں آپ کی ولادت سے 2500 سال پہلے دعا ہو رہی ہے. 2500 سال پہلے جس رسول کے لیے خلیل اللہ نے دعا کی وہ رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ساری انسانیت کے ہادی و رہنما و رہبر بن کر دعا کے 2500 سال بعد تشریف لائے. ہوئی پہلوے آمینہ سے ہوئے دا دعائے خلیل و نوید مسیحا. اس دعا سے بہت بڑا سبق لینا ہے ہم کو. کیا سبق؟ بہت بڑا سبق. وہ کیا ہے؟ انسان زیادہ سے زیادہ اپنی کتنی نسلوں کو دیکھتا ہے, بیٹوں کو دیکھتا ہے, پوتوں کو دیکھتا ہے, اور آخری حد پڑ پوتوں کو دیکھتا ہے. اس سے زیادہ تو انسان جیتا نہیں ہے. کہا تمہاری وہ آنے والی وہ نسلیں جن کا دیدار تمہیں نصیب نہ ہوگا, تمہاری وہ نسلیں جب جو تب آئیں گی جب تم زمین میں گل سڑ رہے ہوگے, تمہارا وجود مٹی میں تحلیل ہو چکا ہوگا. تمہاری آنے والی نسلوں کو بڑا سے بڑا تحفہ اگر تم دے سکتے ہو, بڑا سے بڑا گفٹ اگر تم دے سکتے ہو, تمہاری آنے والی نسلوں پر آج تم کوئی بڑا سے بڑا احسان کر سکتے ہو, وہ ہے دعا. کہا آج دعا کا موقع ہے, اپنی دعائیں نیم شبی میں اپنی آنے والی نسلوں کو یاد کر لینا. تہجد کے وقت جب تمہارے ہاتھ اٹھتے ہیں بچوں پوتوں پڑ پوتوں کے ساتھ اپنی ان نسلوں کو یاد کرنا, دعا کرنا جو سینکڑوں سال بعد آنے والی ہے, جو ہزارہ سال بعد آنے والی ہے. ہوگا یہ تمہاری یہ دعائیں سایہ بنیں گی تمہاری نسلوں کے لیے اس وقت جب تم مٹی میں مل چکے ہوگے. اس سے بڑا تحفہ نہیں ہو سکتا میرے بھائیوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا یہ پیغام دیتی ہے ہم سب کو, ہم سب کو کہ دعا کر جو اپنے آنے والی نسلوں کے لیے. آبا و اجداد کی دعاؤں کی برکت سے آنے والی نسلوں کے دین و ایمان اور عقیدے کی حفاظت ہوتی ہے, آنے والی نسلوں کے اخلاق و کردار کی حفاظت ہوتی ہے. جن کے آبا و اجداد جتنا روئیں گے, جتنا تڑپیں گے, جتنا گڑ گڑائیں گے, اپنے رب سے جتنا مانگیں گے, جتنی مناجات کریں گے, ان کی نسلیں اسی طرح اتنی ہی زیادہ دین پر ثابت قدم رہے گی. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكي. نماز ہر شریعت میں نماز اساسی حیثیت رہی ہے, ہر پیغمبر کی شریعت میں نماز ایک بنیادی عبادت رہی ہے.
انبیاء اور رسول خود نماز کے پابند رہے اور اپنے سارے فیملی ممبرز کو اپنی امت سے نماز کی پابندی کرواتے رہے اور تعلیم دی کہ نماز کی پابندی توفیق الہی کے بغیر ناممکن ہے اس لیے خود نمازی بننے کے لیے اپنے بچوں کو نمازی بنانے کے لیے ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے رہو اور خلیل اللہ نے یہ دعا ان الفاظ میں کی رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا پروردگار آپ مجھے نمازی بنا دے میرے بچوں کو نمازی بنا دے ربنا وتقبل دعا اور پروردگار اس دعا کو قبول فرما لینا میں سرپرست ہونے کی حیثیت سے نمازی رہوں اور میری اولاد بے نمازی رہے یا بچے نمازی رہے اور باپ بے نمازی رہے بیوی نمازی ہے اور شوہر بے نمازی ہے نماز کا اصل اہتمام یہ ہے نمازی اس انسان کو کہتے ہیں جس کے سارے فیملی ممبرز نمازی ہوتے ہوں اور جو اپنے گھر میں کسی ایک بے نمازی کے وجود کو بھی برداشت نہ کر سکتا ہو اسی لئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسْمَعِيلِ اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولَ النَّبِيَّ وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وكان يأمر أهله بالصلاة اسماعیل کو یاد کرو جو خود نمازوں کے پابند تھے اور اپنے سارے فیملی ممبر سے نمازوں کی پابندی کروایا کرتے تھے وہ جو تڑپ تھی دعا تھی خلیل اللہ کی اس دعا کا نتیجہ ہے اسی طرح سے حضرات ابراہیم علیہ السلام زندگی میں جن آزمائشوں سے گزرے اللہ نے جہاں جہاں ان کا امتحان لیا اس میں سے ایک اولاد بھی ہے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ شادی کے بعد اسے اولاد ہو اور اولاد کی نعمت ملے اللہ کسی کو اس نعمت کو یہ نعمت جلدی نہیں دیتا ہے اور بہت آزمانے کے بعد دیتا ہے اور کسی کو تو بطور آزمائش زندگی بر اولاد کی نعمت سے محروم بھی رکھتا ہے وہ اس کی حکمت ہے اس کی مشیت ہے اس کی چاہت خلیل اللہ بھی اس آزمائش سے گزرے بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں بے اولاد ہیں پر رب العالمین سے مایوسی نہیں ہے دعا کرتے ہیں سورۃ الصافات میں اللہ ان کی دعا نقل کرتا ہے رب ہب لی من الصالحین دیکھو دعائیں پیغمبروں کی بڑی لمبی نہیں ہوتی تھی وہ چھوٹی چھوٹی دعا کرتے تھے مگر اخلاص سے اور دل سے دعائیں نکلا کرتی تھی جو سیدھے جا کے عرش الہی کے دروازوں کو کھٹ کھٹ آیا کرتی تھی آج رزق حرام ہے بے توجہی ہے ریاکاری ہے دکھاوا ہے اور گھنٹوں گھنٹوں کی دعائیں ہیں اور ایسی دعائیں کہ جن کا کوئی نتیجہ کوئی اثر دور دور تک نظر نہیں آتا ہے اخلاص ہو رزق حلال ہو اور تمام شرائط و آداب کا لحاظ کر کے واللہ چھوٹی سی چھوٹی دعا جو دو تین کلمات پہ مشتمل ہو انقلابیں لا دیتی ہیں اسی دعا خلیل اللہ نے دعا کی رب ہب لی من الصالحین پروردگارہ نیک اولاد سے نواز دے اولاد نہیں مانگی صرف اولاد نہیں مانگی کہا رب ہب لی من الصالحین اے اللہ نیک اولاد دے دے ہاں اولاد بگڑ جانے کے بعد اولاد کی صالحیت کی دعا نہیں ہوتی اولاد کے باغی بن جانے کے بعد اولاد کے بگڑ جانے کے بعد اولاد کے شرابی کبابی بن جانے کے بعد اولاد کے نشے کی عادی بن جانے کے بعد اور تب ہم دعا کریں اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا دے یہ دعائیں زیادہ کام نہیں آئیں گی آپ کو اولاد کی فکر تب سے کرو جب ابھی آپ کی اولاد دنیا میں آئی نہ ہو خلیل اللہ اولاد مانگ رہے تو صرف اولاد نہیں مانگ رہے صالح اولاد مانگ رہے رب ہب لی من الصالحین اور حضرات خلیل اللہ کی دعائیں ایک بات یہ بھی سکھاتی ہیں کہ دنیا سے جاؤ یہاں ایسا کر کے جاؤ ایسے ایسا سلوک کر کے جاؤ ایسی قربانیاں دے کے جاؤ اور ایسا کیریکٹر پیش کر کے جاؤ دنیا سے تمہارے جانے کے بعد بھی دنیا تمہیں تمہارے اخلاق کے حوالے سے یاد کرتی رہے کوئی تمہارے محلے سے گزرے یہ کہتے ہوئے گزرے اسی محلے میں وہ بندہ زید رہا کرتا تھا جو اتنا زیادہ صدقہ و خیرات کرنے والا تھا کوئی تمہاری بستی سے گزرے تو یہ کہتے ہوئے گزرے اسی بستی میں وہ عبداللہ رہا کرتا تھا جو ہمیشہ مظلوموں کا دست و بازو بن کے مظلوموں کی مدد کے لیے کھڑا ہوتا تھا ظالم کا ہاتھ پکڑا کرتا تھا
ایسا کیریکٹر پیش کیے جاؤ کہ دنیا سے تمہارے جانے کے باوجود دنیا والوں کی زبانوں پہ تمہارا نام نیک رہے، تمہارے دنیا والوں کی زبانوں پہ تمہارے چرچے رہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ مر کر بھی زندہ رہتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ مر کر بھی زندہ رہتے ہیں، وہ مر گئے مٹی میں مل گئے مگر ان کے اخلاق نے انہیں زندہ رکھا ہے، ان کی خدمات نے انہیں زندہ رکھا ہے، ان کے کیریکٹر نے انہیں زندہ رکھا ہے کہ دنیا انہیں ان کی خدمات کے حوالے سے انتقال ہو کے صدیاں گزر گئیں وہ یاد کرتی ہے۔ بارے دنیا میں رہو غمزدہ یا شاد رہو، ایسا کچھ کر کے چلو یہاں کے بہت یاد رہو۔ خلیل اللہ اس حوالے سے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں وَاجْعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، وَاجْعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، پروردگارہ میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد جو نسلیں آئیں گی ان نسلوں میں میرا نام نیک باقی رکھ، ان نسلوں کی زبانوں پہ میرا اچھا تذکرہ آئے، اچھے نام سے وہ مجھے یاد کریں۔ کتنی بڑی بات ہے، دیکھیے کتنی بڑی بات ہے۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہم اللہ کے حق میں مخلص ہوں گے اور اس کے بندوں کے لیے زمین پر نفع بخش ثابت ہوں گے تو یہ ہوگا کہ ہم مر کر بھی زندہ رہیں گے، ہم مر کر مٹی میں تو مل جائیں گے مگر ہمارا نام نیک ہمیشہ زندہ رہے گا، اور یہ اللہ کا قانون ہے۔ اسی طرح سے حضرات، حسن خاتمہ، حسن انجام اور نیک لوگوں کے ساتھ حشر بہت بڑی سعادت ہے، اور اس سعادت کو انبیاء بھی مانگا کرتے تھے۔ خلیل اللہ نے بھی مانگا کہ اللہ حسن خاتمہ نصیب فرما دے اور برزخی زندگی میں اپنے صالح بندوں سے ملا دے، حشر میں بھی اپنے صالح بندوں کے ساتھ اٹھانا، جنت الفردوس میں اپنے صالح بندوں کے ساتھ رکھنا۔ چنانچہ وہ دعا کرتے ہیں رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، پروردگارہ مجھے قوت فیصلہ عطا فرما، سمجھ بوجھ عطا فرما، دانشوری اور دانش مندی عطا فرما، اور الحقنی بالصالحین، اور مجھے تیرے نیک بندوں سے ملا دینا۔ کہاں ملا دینا؟ مرنے کے بعد بھی برزخی زندگی میں اپنے نیک اور صالح بندوں کے ساتھ رکھنا، حشر بھی اپنے نیک بندوں کے ساتھ فرمانا، جنت الفردوس میں بھی اپنے نیک بندوں کے ساتھ رکھنا۔ اور بھائی جانتے ہو سب سے بڑی رسوائی اور سب سے بڑی ذلت قیامت کے دن کی ذلت ہے، قیامت کے دن کی رسوائی ہے۔ دنیا میں رسوا اگر کوئی ہوتا ہے اس کی رسوائی کی خبریں ایک محلے کی حد تک، دو چار محلے کی حد تک، یا ایک شہر کی حد تک دنیا کی رسوائی محدود ہوتی ہے، لیکن آخرت کی ذلت اور آخرت کی رسوائی جب آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی صبح تک آئے ہیں وہ انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہوگا، اور اس انسانیت کے ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر کے آگے کسی کو ذلیل ہونا پڑے تو سوچو کتنی بڑی رسوائی ہے۔ اس لیے خلیل اللہ اپنے رب سے مانگتے ہیں کہ اے اللہ مجھے قیامت کے دن کی رسوائی سے بچا لینا، قیامت کے دن کی ذلت سے بچا لینا۔ پروردگارہ کہا وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، پروردگارہ جس دن سارے انسان اٹھائے جائیں گے قبروں سے اس دن پروردگارہ مجھے رسوا نہ کر۔ اور ایک اور دعا قرآن نقل کرتا ہے کہ خلیل اللہ اپنے والدین کے حق میں دعا کرتے ہیں، کہتے ہیں ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، مجھے میرے ماں باپ کو سارے اہل ایمان کو معاف کر دے۔ خلیل اللہ اپنی اس دعا سے یہ سبق دے رہے ہیں، اولاد پر فرض بنتا ہے کہ جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھے اپنے ماں باپ کو فراموش نہ کرے۔ وفادار اولاد وہ ہے، صالح اولاد وہ ہے کہ دستے دعا جب بھی اٹھ پھیلائے اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنا نہ بھولے، اور دعا کس چیز کی؟ مغفرت کی۔ اور ماں باپ کے بعد عام اہل ایمان کے حق میں، عام اہل ایمان کے حق میں۔ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، اے اللہ سارے جو بھی تیرے نزدیک ایمان والے ہیں ان کی مغفرت فرما دینا۔ حضرات
خلیل اللہ کی یہ ساری دعائیں قبول ہوئیں سوائے ایک دعا کے، ایک دعا قبول نہ ہوئی. یہ جو چیزیں مانگی خلیل اللہ نے، سورة الممتحنہ میں دو اور دعائیں بھی اللہ نے ذکر کی ہیں، ربنا وبا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا، ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. یہ سورة الممتحنہ میں یہ دو اور دعائیں خلیل اللہ کی نقل کی قرآن نے، اور یہ ساری دعائیں قبول ہوئیں، ایک دعا خلیل اللہ کی ان میں سے قبول نہ ہوئی. اور وہ تھی جب انہوں نے کہا ربنا اغفر لی ولی والدی، میرے ماں باپ کو معاف فرما دے کہ باپ حالت کفر میں مرا. شرک اتنی بری بلا ہے، شرک اتنی بڑی آفت ہے کہ یہاں خلیل اللہ کی دعا بھی قبول نہیں ہو رہی ہے. خلیل اللہ کی دعا بھی اپنے مشرک باپ کے حق میں قبول نہیں ہو رہی ہے. اس لیے اس آفت سے ڈرو، بچو، بچاؤ اپنی آنے والی نسلوں کو. خلیل اللہ کی دعا جہاں جی قبول نہ ہو اور کس کی دعا قبول ہوگی؟ وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه. اور دوسری بات یہ ہے بھائیو، یہ جو ساری دعائیں قرآن نقل کرتا ہے، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے مانگی کہ ہم مانگ سکتے، بالکل مانگ سکتے ہیں. یہی الفاظ، یہی صیغے پیغمبروں نے جن الفاظ اور جن صیغوں سے اللہ سے مانگا ہے، انہی الفاظ اور انہی صیغوں کو لے کر ہم سب کو دعا کرنا چاہیے. پیغمبروں کی دعاؤں سے جامع صیغے، پیغمبروں کی دعاؤں سے جامع دعائیں آپ کو نہیں ملیں گی. تو لہذا یاد کرنا چاہیے ہم سب کو یہ دعائیں. رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگارہ ہم سب کو مانگنے کا سلیقہ نصیب فرما دے، دعا کرنے کے آداب نصیب فرما دے، خلوص نصیب فرما دے، تڑپ نصیب فرما دے، اور ہماری ٹوٹی پوٹی دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے شرف قبولیت سے نواز دے. اللہم آمین. حضرات، خطبہ ختم کرنے سے پہلے میں اعلان کرنا ضروری سمجھتا ہوں، بقرعید کے ایام آنے والے ہیں، جانوروں کی خریداری کا سلسلہ شروع ہو چکا ہوگا. یاد رہے ہم ایک اقلیت کی حیثیت سے غیر مسلم اکثریت کے درمیان رہتے ہیں، ایسے میں جانوروں کی نمائش کرنا، گلی گلی گھمانا، یہ اچھی بات نہیں ہے، اچھی بات نہیں ہے. ہمارے مذہب نے عید کا جو تصور پیش کیا، عید کی جو تعلیمات دی ہیں، ہمارے کسی عمل سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. لہذا سڑکوں میں گندگی ڈال دینا، جانور کی غلاظت ڈال دینا، جانوروں کو گھمانا، گلیوں میں جانور کو باندھ دینا، ٹرافک جام کر دینا، یہ میری گلی ہے، یہ میرا محلہ، یہ سب اچھی عادت نہیں ہے، سب اچھا کلچر نہیں ہے. جانوروں کو گھماؤ مت، جانوروں کی نمائش کرو مت، دکھاوا کرو مت، باقی صفائی کا پورا پورا خیال رکھیے. ہمارے رویے سے کسی مسلم کو، کسی غیر مسلم کو، کسی پڑوسی کو، کسی اجنبی کو، کسی کو بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اس کا خاص خیال ہم سب کو رکھنا ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم آنے والی اس عید الاضحیٰ کو، فریض حج بیت اللہ کی شرعی مناسبت کو امن کے ساتھ، چین کے ساتھ، سکون کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ سارے عالم اسلام میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رعوف الرحیم رب حلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.